الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته أجمعين اللهم ربنا أرنا الحق <applause> حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وأرنا حقائق <applause> الأشياء كما هي ربنا زدنا علما وعملا وإخلاصا يا رب العالمين اللهم انصر إخواننا المجاهدين في غزة وفي فلسطين كلها، وفي سائر بلدان المسلمين اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم انك على كل شيء قدير اللهم فرج عنا وعن اخواننا في غزة وفي فلسطين كلها وفي سائر بلدان المسلمين اللهم نفس كربنا وكربهم وثبت اقدامنا واقدامهم والطف من بابهم يا ارحم الراحمين وصلى الله تعالى على الرسول خير خلق محمد وعلي وزواجه وزريته اجمعين اچھا جی <applause> روایتی کوئی صحیح لفظ نہیں ہے علماء کی تحریک اور یہ بنیادی طور پہ مطلب تعلیمی تحریک بھی ہے لیکن محض تعلیمی تحریک نہیں یہ بات ایک تسلیم شدہ معروف حقیقت مسلم نظام تعلیم واحد تھا ہر تعلیم نظام جو ہے مواحد ہی ہوتا ہے اور اس میں جو ہائرارکی ہوتی ہے وہ اس نظام کے اس نظام کی اندرونی اخدار سے متعین ہوتی ہے اس میں دین و دنیا کی سنویت نہ تھی ایمی یعنی اس کا مقصد کیا ہے Because یہ نہیں کہا دین تو ظاہر ہے ڈومینیٹنگ تھا ایک حیرار کی ہے سنویت نہ بھی ہوتا اور دنیا جو ہے دین کے تابع ہے اور دینی علوم جو ہے جو علومِ اعلیٰ ہیں وہ دینی علوم کے ہیں یہاں تک کہ مولان نظام الدین درسِ نظامی بھی مواحد تھا اس لیے کہ کسی اور نظام تعلیم کا تصور ہی نہیں تھا تو مطلب غیر غیرمواحد ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا لیکن تصور ہی نہیں ہے کہ کوئی اور نظام تعلیم ہے اور علماء دین کے علاوہ معاشرے اور ریاست چلانے کے لیے افراد کار بھی مہیا کرتا تھا کیونکہ ریاست اسلامی ہے اور علماء جو انبیاء کے وارث ہیں اور ہم نبی پاک جو ہے وہ یہ فرمایا کہ انبیاء بنی اسرائیل جو ہے ان کی سیاست کرتے تھے لیکن میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے تو آپ کے بعد جو آپ کی سیاست اور ریاست کی جو آپ کی نیابت ہے وہ بھی علماء کرتے ہیں تو چلانے کے لیے افراد کر لیکن اور یہ صرف مسلمانوں کے یہاں ایون یعنی سولہویں صدی میں انگریز میں ہینری دی ایٹتھ جو حقیقت میں مطلب جس نے عیسائیت کو بنتا کیا اور جدیدیت کی داغ بیل ڈالی اس کے اگر مطلب اس کے وزرائے اعظم اور وزراء آلہ دیکھیں وہ یعنی بڑے عیسائی پادری تھے وہ مطلب اس کا جو اہم وزیر تھا دو دو رہے اور دونوں جو, جو ہے مطلب ان میں سے ایک جو مشہور جو مجھے یاد ہے وہ یوک کا وہ تھا کارڈینل تھا کارڈینل جو سربراہ ہوتا ہے چرچ کا کارڈینل یوک یوک جو علاقہ ہے شمالی انگلستان کا لیکن جب انگریزوں نے مسلم نظام تعلیم کو ختم کر دیا تو علماء دیوبند نے جو نظام تعلیم کیا اس میں عصری علوم شامل نہ تھے عصری علوم کا کیا مطلب یعنی انگریزی علوم شامل نہیں تھے کیونکہ درس نظامی میں آلریڈی جس کو عصری علوم سمجھتے تھے وہ تو شامل تھے اور انگریزی ریاست تو قائم ہو رہی تھی یعنی جنوبی Uh, ہندوستان میں وہ کافی عرصے سے چل رہی تھی لیکن اسلامک مین لینڈ میں تو اٹھار سو ستاون کی ش... شکست کے بعد ہی جو ہے اس کے آ... کام شروع ہوا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عصری علوم شامل نہ تھے اس سے کیا مطلب ہے مطلب یہ منطق عصری علم نہیں ہے یا فلسفہ جب پڑھایا جاتا ہے وہ عصری علم یعنی یونانی فلسفہ پڑھاتے ہیں لیکن یونانی فلسفہ بھی عصری علوم میں سے ایک علم ہے یعنی فلسفہ آج آپ یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں یا منطق پڑھتے ہیں وہ ساری منطق آپ کو پڑھائی جاتی ہے یہ ریٹورک وغیرہ یہ عربی زبان تو یہ عصری علوم شامل نہیں تھے یعنی عصری علوم کی اصطلاح بھی محل نظر ہے لیکن یہ کہ عصری علوم شامل نہیں تھی اس کا کیا مقصد ہے یعنی انگریزی نہیں پڑھاتے تھے اس میں ظاہر ہے وہ شامل ہونا چاہیے تھا لیکن یہ بھی سوچنا چاہیے کہ اسے مقصد کیا تھا اس کو بنانے کا یہ بھی تھا اور یعنی دیوبند نے جب سے دیوبند بنا ہے آج تک یہ تعلیم نظام میں بہت زیادہ انہوں نے اصلاح کی ہے اب یہ ہے کہ اصلاح کی نوعیت کیا ہے وہ لیکن عصری علوم شامل نہ تھے اس میں کیا یعنی کیا چیزیں نہیں تھیں انگریزی نہیں پڑھاتے تھے یہ سائنس پڑھانا چاہیے تھا آم وغیرہ وغیرہ تو ان کے پاس یہ ہو تھا کہ ہم انگریز کے لیے کارکن پیدا نہیں کرنے لیکن انگریز سے ملک مقابلے کے لیے تو کرنے <laughs> یہ تو نہیں تھا نا مادی وسائل بھی محدود تھے یہ کہہ سکتے ہیں مادی وسائل محدود تھے تو شکست ہو گئی تھی مسلمانوں کو اور جو سب سے پہلے چیز معلوم نظر تھی دین کو کی حفاظت علوم دینیا کی حفاظت اور اپنی تہذیب کی حفاظت جت حد تک بھی جو ہے ایک اس کے باوجود مولانا کے بقول سے دیوبند کے فکر کے بانی کے نصاب پر دیبن میں عصری تعلیم کے لیے دو سال رکھے گئے ایسا چھ سال تک لیکن کوئی تعلیمی سیٹ نہ ہو سکا اور پھر یہ وقفہ ختم کر دیا گیا شیخ البان میں دیبن کے تبادلے کا معاہدہ ہے جس کی روح سے دیبند کے دنیاوی علوم سیکھنے یعنی دنیاوی علوم بھی ایک عجیب اصطلاح ہے مطلب فقہ بھی ایک لحاظ سے دنیاوی علم ہے <laughs> اس کا دینوں پہلو بھی ہے اور امام غزالی نے مطلب حیا علوم میں اس پہ دنیاوی علم کی حیثیت سے تنقید کی ہے لیکن یہ کہ اب وہ صرف جو ہے دینی علوم کو سیکھنے دے بند جاتے لئے اس پر بھی باوجود عمل نہیں ہو تو ایک تو یہ ہے مطلب اس کو مطلب انٹیگریشن تو نہیں کہتے آپ شرعی علم ایک طرف سیکھ رہے ہیں دنیاوی علم ایک طرف جس کو آپ دنیاوی علم کہہ رہے ہیں اس کو تو انٹیگریشن نہیں کہتے جو ہمارا پرانا نظام تھا وہ جو ہے اس میں جو بھی آپ کے سوکھوڑ سری علوم ہیں ان کو رکھا گیا لیکن ان کو جوں کا تو شامل نہیں کیا جو مسلمانوں نے اس کی ترتیب کی اور لکھا اور اس کی تنقی کی اور اس کو پڑھایا جاتا تھا لیکن یہ کہ مطلب انگریزی علوم جو ہیں انگریزوں سے سیکھیں اور تین دیو بند سے سیکھیں تو اس سے بھی ہو سکتا تھا کچھ فائدہ ہوتا لیکن اس کو آپ انٹیگریشن نہیں کہتے یہ تو مطلب سنویت ہے ایک لحاظ یہ اس کو سنویت کہتے ہیں کہ دو بالکل مختلف جو ہے اب ظاہر ہے کہ اس کا یہ یعنی دنیاوی علوم جن کو کہتے ہیں ان کا اپنا ایک دین ہے وہ بھی ایک دین کے علوم ہے تو یہ ساری سنویت والی بات جو ہے پری مچور ہے اس کو اس کو زیادہ بہتر طور پر سمجھنے کی ضرورت ہے اور اس میں مطلب یہ کہ اتنا وقت گزرنے کے بعد بھی مولانا مودودی کے جو دو رس ہیں وہ اہم ہیں تعلیم پہ ایک میرا خیال ہے انہوں نے ندوہ میں دیا تھا ابسٹریکٹ ہے مولانا کے طریقے کے مطابق لیکن یہ کہ اس کو بنیاد بنا کے مزید کام کیا جا سکتا ہے اس سنویت تقسیم ملک کے بعد بھی جاری رہی نہ حکومت نظام میں تعلیم بدلا نہ علماء اکرام نے حکومت اداروں میں تو مطلب حکومت جو دینی تعلیم جو ہے اپنے نصاب میں اس میں مختلف ذریعے سے شامل ہمیشہ رہتا ہے اور علماء کا ہمارے نصاب میں بہت سے دنیاوی علوم شامل ہیں جو ہر ایک کو علم ہے یعنی ان سب کو اپڈیٹ کرنے کی ضرورت ہے اور حکومت نے نہیں کیا یہ تو سب سے بڑا مطلب یہ ہے کہ دیوبند اور بریلی کا کارنامہ ہے کہ انہوں نے حکومت کو دخل نہیں دینے دیا کیونکہ حکومت اگر کرتی ہے اس میں اور نظام تعلیم تو وہ سیکولر نقطۂ نظر سے دین پڑھا جاتا اور علماء کے پاس اتنی قوت تھی کہ وہ جب ریاست ہی نہیں تھی تو قوت تھی کہ وہ دینی علوم کو جو ہے دنیاوی علوم کو جو ہے وہ اس کی ریفارم کرتے وغیرہ وغیرہ وہ کام تو مطلب اتنا یعنی ایرانیوں نے کوئی شروع میں ان کے بڑے پروگرام تھے لیکن وہاں بھی اتنا نہیں ہوا تو یہ کام جو ہے حکومتیں بھی کریں اور یعنی اسلامی حکومتیں اس میں بھی ستیاں لگیں گی کوئی اتنا آسان کام نہیں تو اس میں جو بنیادی طور پہ الٹیمیٹلی جو ہونا چاہیے وہ یہ ہونا چاہیے کہ اور اس میں اشتہاد کی ضرورت ہے اس میں مطلب یہ ہے کہ اسلامی حکومتیں جب قائم ہوں جیسے افغانستان سے بنیادی طور پہ مدارس یونیورسٹیاں ختم ہو جانی چاہیے اب یعنی سیکولر جو حکومتیں انہوں نے الٹا کیا یعنی سعودی عرب وغیرہ میں مدارس ختم کر دیے یونیورسٹیاں بنا دیں اور مدارس کو یونیورسٹیوں میں ضم کر دیا یہ عیسائیت کے ساتھ بھی ہوا یعنی ان کی بڑی بڑی سیمینریز جو ہیں وہ سیکولر یونیورسٹیز کا اپینڈیج ہے اور اسلامی حکومت میں ہونا یہ چاہیے کہ مدارس یونیورسٹیاں ختم ہو جائیں مدار اور جو معاشرتی علوم اور سیاسی علوم ہیں وہ مدارس میں پڑھا جائے ان کو تدوین نہ کیا جائے اور مدارس پر. کیونکہ اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس جو سائنٹیفک اور جو سائنسز ہیں وہ انڈسٹری کا حصہ ہوں جیسے کہ جرمن سسٹم میں جیسا ہوتا ہے انڈسٹری وہ وہ انڈسٹریز میں ضم ہو تو مطلب یہ ہے کہ جو ہماری ایرونٹیکل انڈسٹری ہو وہاں جو انجینئرنگ پڑھائی جائے یا جو ہماری مکینیکل انڈسٹری ہو یا کاروں کی انڈسٹری ہو وہ اس کے ساتھ جو ہے وہ اس کے ٹیکنیکل اسکول ہوں وغیرہ تو یونیورسٹیوں ختم کرنا ہے ہمیں کیونکہ عیسائی مدارس ہی تھے یہ یونیورسٹیاں جن کو پہ قبضہ کر کے جو ہے سرمایہ داری نے جو ہے علوم کی یہ تشکیل نو کی اور سرما عیسائیت کو بے دخل کیا مفتی تقی عثمانی صاحب کے بقول اور مطلب یہ کہ اب جو نظام تعلیم بدل رہے ہیں دیکھیں اب وہ اب وہ کہتے ہیں کہ اللہ کا شکر ہے کہ انہوں نے نہیں کیا مفتی صاحب جو بدل رہے ہیں تو اسلامی اکنامکس میں پڑھاتے ہیں جو, مخت... جو بیسیکلی ایک مطلب سیکولر علم ہے اس کا اسلامی علم سے کوئی تعلق نہیں یہ سنویت تقسیم کے بعد بھی جاری رہی مجھ نے اعلان کیا نہ ہمیں نہ دیوبند کے تعلیم دیں نہ بلکہ ہمیں ماضی کے ساتھ نظام تعلیم کی ضرورت ہے کیونکہ وہ لوگ سمجھتے تھے کہ اسلام قائم ہو گیا اسلامی وہ پاکستان کو اسلامی حکومت سمجھتے تھے مفتی شفیع یہ یعنی مسلم لیگی علماء جو دیوبند میں اور بریلی میں مسلم لیگی علماء کے گروہ ہیں وہ تو ظاہر پھر مواحد نظام تو آم امیر المومنین بھٹو اور عمران خان کے عمران خان نے تو ماشاء اللہ بڑا مواحد نظام تعلیم امریکی ہدایت کے مطابق سنا ہے اس کی تشکیل دی تھی تو تو یہ اللہ کا شکر ہے کہ اس موحد نظام جو ہے کام نہیں ہو یعنی مطلب یہ کہ دیوبندی حقیقت میں دیوبندی مدارس کو بہت بڑا زوال آیا ہے پاکستان میں بھی اور بنگلہ دیش وغیرہ میں تو ابھی بھی کافی لگتا ہے لیکن یہ کہ پاکستان میں خاص طور پہ دیوبندی اس میں یہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو فلسفہ ہے آم درس نظامی کا وہ یہ ہے کہ درس نظامی کا جو فلسفہ ہے بیسیکلی جس صورت میں ہمارے ہیں وہ شاہ صاحب شاہ علی اللہ صاحب کا نظام ہے اور شاہ عبدالحق محدوی صاحب ان کا ملاو ہے کیا سے اور اس کا بنیادی فلسفہ یہ ہے کہ آپ کو بنیادی متون پڑھاتے ہیں فن میں اور آپ ایک اپرینٹس بنتے ہیں جب آپ اس کو مکمل کر لیتے ہیں لیکن اصل جو شروع شروعات ہوتی ہیں آپ کے علم کی اس کے بعد ہوتی ہیں تو وہ آپ جو ہے اس کے بعد جو ہے جو آپ ان کتابوں کو پڑھاتے ہیں سارا ہر فن میں اور یعنی مطلب یہ ہے کہ آپ جیسے ہمارے اساتذہ تھے مطلب یہ کہ یعنی میں جب جاتا تھا میں تو کوئی مدرسے میں نہیں تھا لیکن یہ کہ وہ مجھے وقت دیتے تھے تو یعنی مطلب صبح سے وہ ہدایہ پڑھاتے تھے اشکاش شریف پڑھا رہے ہوتے تھے بیضاوی مجھے یاد ہے پڑھا رہے تھے ایک ہی دن میں پھر نحف پڑھاتے تھے صرف پڑھاتے تھے عربی ادب پڑھاتے تھے ہمارا مقامات حریری ہم نے اچھی پڑھی اور منطق کی کتابیں ساری اصول فقہ آ, با علم بلاغت وغیرہ وغیرہ ایک آدمی سالہ سال پڑھاتا ہے لیکن مطلب یہ کہ ساٹھ ساٹھ سال تو اس سے وہ ملک کا پیدا ہوتا ہے جس میں وہ ہر علم ایکسپرٹ بنتے ہیں اور عالم بنتے ہیں پھر اب یہ ہے کہ ایسا نہیں ہوتا کیونکہ مدارس بڑے بڑے ہیں ان میں کلاسز ہیں کلاسز کا نظام ہے تو ہر آدمی جو ہے ایک سبجیکٹ پڑھاتا ہے یا دو سبجیکٹ پڑھاتا ہے کیونکہ اتنی بڑی بڑی کلاس ہے تو ایک آدمی جو درسِ نظامی پڑھ کے نکلا وہ اب وہ مطلب ریسٹ آف لائف کا پڑھا رہے ہیں مثلا جو اس کے ساتھ اصول ہو. لیکن اس کو باقی میں تو وہ رسوخل علم اس کو حتل نہیں ہوا صرف نو بلاغت جو اس نے پڑھا پڑھا تو جو تبدیلیاں آئیں جس کی وجہ سے درس نظامی جو ہے وسیع ہو گیا اس میں کلاس سسٹم آ گیا ہے اور کتابیں پوری نہیں پڑھاتے اور سال آ گئے یعنی سال ہر سال میں پہلے تو آپ کتاب پڑھتے تھے یعنی متن اور جب وہ ختم ہوتا تھا تو پھر دوسری کتاب پڑھتے تھے تیسری اس میں نہ وقت کی کوئی قید تھی نہ یہ آپ پہ ڈپینڈ کرتا تھا کتنا پڑھیں گے کتنی دیر میں ختم کریں گے اور پھر آپ اسی طرح جو ہے پڑھاتے تھے تو اس طرح لوگ عالم بنتے تھے اب جو ظاہر ہے کہ عالم پیدا نہیں ہو رہا ہے یہ جنرلسٹ زیادہ زیادہ مساجد کے امام وغیرہ یا مفتی جس کو مفتی یہ لوگ کہتے ہیں مفتی کا مطلب یہ ہے کہ جو مطلب کتابوں سے دیکھ کر جو ہے جو فتحی ہیں ان کو نقل کر دیں تو یہ کوئی مفتی کا مطلب نہیں ہے مفتی تو مشتحد ہوتا ہے اصل جس کو مفتی کا مطلب تو اس نظام تعلیم میں مشتحد نہیں پیدا اللہ یہ کہ ایک دکت لوگ جو ہیں وہ خود اپنی محنت کی بنیاد پہ نکل آتے ہیں تو پتہ نہیں کہاں سے بات نکلی جس میں دنیا, دنیا کی سنویت نہ ہو مطلب کیا مقصد ہے سنویت نہ دین اور دنیا سنویت تو ہیں ایک لحاظ سے مطلب دین ہے مقصد ہے دنیا اس کا وسیلہ ہے تو ایک سنویت تو یہاں آ گئی اب مطلب کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ دین کا الگ نظام ایسا نہ ہو کہ دین کا ایک الگ نظام ہے اور دنیا کا ایک ہم کہتے ہیں کہ دین کا ایک ہی نظام ہے اور دنیا کا بھی وہ اللہ کی وحدانیت اور رسالت سو دین از دا انٹیگریٹنگ فورس ہر نظام مباہد ہوتا ہے کوئی سنویت وغیرہ نہیں ہوتی کسی نظام میں بھی سنویت چل ہی نہیں سکتی اللہ یہ کہ مطلب یہ کہ آپ کا کو... یعنی سنویت آپ سوچیں تو اس طرح ہوگی کہ دین بالکل دنیا س... یعنی دین ایک ہو اور اس کے زندگی کے ایک اس سے تعلق ہو اور دنیا کا نظام کسی اور نہج پہ چلے تو اب کس بنیاد پہ یہ تفریق کریں گے جو بھی بنیاد جس بنیاد پہ بھی آپ تفریق کریں گے وہ پھر آپ کو انٹیگریشن فراہم کرے گا تو جتنا بھی سنویت ہو وہ حقیقت میں سنوی نظام کوئی ہے نہیں اور یہاں دونوں دنیا کی سنویت نہ ہو کا کیا مقصد ہے یا تو دین غالب آئے گا یا دنیا غالب آئے گی سنویت کا تو کوئی سوال نہیں ہے رولنگ پارٹی کون سی ہے اگر وہ دنیا والی ہوگی تو پھر دنیا ہوگی چاہے وہ دین بھی کی نہ ہو وہ دین کو بھی دنیا کے رنگ میں رنگے گی اگر رولنگ پارٹی دین ہوگا تو وہ دنیا کو اپنے رنگ میں رکھے گا کتنی بھی وہ دنیا بھی چیز نہ ہو تو اس لحاظ سے مطلب یہ دین و دنیا کی سنویت ایک بیکار بحث ہے یہ اولڈ سٹائل سیکولرزم کا ایک مطلب آؤٹ ڈیٹڈ تصور جس کو لیکن ایسا نظام نے آج تک کام نہیں کیا اور آج دینی مدارس آج بھی مسلم معاشرے کے لیے افراد نہیں تیار کر رہے ریاست تو ہے ہی نہیں تو اس کے لیے تیار کیا کرنا ہے وہ ریاست آپ کو ریاست کا اپنا نظام ہے مسلم معاشرہ جو ہے دو حصوں میں تقسیم ہے ایک جو اس ریاست کے ہے اور جو جس سے زیادہ تک وہ مسجد کے تابعہ ہے تو آپ اکثر مزاج قم و خشی کی رسم و نکاح طلاق اور جنر کے لیے افراد ہے ایسی تو بات نہیں ہے مطلب یہ ہے کہ ایون مطلب علماء کا کردار اس سے بہت زیادہ ہے نکاح طلاق اور جنازہ سے یعنی نماز تو ہمارے دن کی بنیاد ہے وہ اور روزہ اور زکوٰۃ اور حاج یہ بہت بڑے یعنی زندگی کے مسائل ہیں اس کو آپ نے نکاح طلاق اور جنا اور نکاح طلاق بھی مطلب پوری زندگی کی بنیاد ہیں نکاح اور طلاق اور جنازہ جو ہے موت ہے تو سارا اس میں آ گیا تو یہ کہنا مطلب یہ کہ اس کی اہمیت کٹھانا جو علماء کا کام ہے یہ غلط بات ہے باقی ریاست جو ہے اس کی قیام کی جد تو وہ مطلب یہ کہ سارے علماء تو ایک ساتھ نہیں کر سکتے بہت سے علماء جو ہیں دین کے جو علم میں لگے ہیں تو وہ ان کا کام نہیں ہے یہ نہیں مطلب یہ ہے کہ ان کی ہدایت کے مطابق ہونا چاہیے لیکن جو لوگ ریاست کے اسلامی ریاست قیام کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں ان کو علماء کے ایک گروہ کو ایسا کام کرنا چاہیے یہ فرض کفایہ ہے لیکن یہ کہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دوسرے جو ہمارے کام ہیں اس کی اہمیت ہے یہ بھی ایک سیکولرزم کی شکل ہے غرض یہ ایک ناقابل انکار حقیقت ہے کہ دینی مدارس طرح دینی مدارس عصری تعلیم کیوں دیں سینس اللہ یہ کہ مطلب وہ اسلام کی ضرورت ہو تو پھر یہ الگ بات ہے بلکہ وہ تو اسلام معیشہ اسلام, اسلام نظام جیسے اور جو پڑھا رہے ہیں مطلب انہوں نے کون سا کارنامہ انجام دیا یعنی اسلامی معیشت کے نام پہ ایک جاہلیت جو ہے اور اسلامی سیاست کیا مطلب کیا اسلامی سیاست تو یعنی فقہ, فقہ کی کتابوں میں نہیں ہے کیا اسلامی نظام عدالت جو ہے فقہ کی کتابوں میں نہیں ہے مسئلہ یہ نہیں ہے کہ وہ پڑھا نہیں جا رہا مسئلہ مطلب یہ ہے کہ افیکٹو آپ کے پاس جہاں قوت ہے تو اس پہ آپ ایک فطری بات ہے کہ نظری جو چیزیں ہیں اس پہ آپ کی اس کے اس پہ آپ کا وہ اتنا فوکس نہیں ہوا کیونکہ آج مسلمانوں کے ہاتھ میں جو چیز ہے وہ نماز روزہ حج دکات ہے تو اس لیے وہی اب آپ زیادہ پڑھائے جا رہے ہیں یہ مسئلہ ہے اور قوت آئے گی اور جب آپ کو فیصلے کرنے پڑیں گے تو محالہ آپ عدالتی حصہ بھی پڑھیں گے اور سیاسی اب وہ افغانستان میں ان کی عدالتیں ہیں تو مطلب دیکھیں ان کے قاضی قدا نے کتاب لکھی ہے عربی زبان میں پانچ چھ جلدوں میں حنفی فقہ کے مطابق تو وہ ان کا مطلب یہ کہ ساری اسلامی معیشت جس کو آپ اسلامی سو کال اسلامی معیشت کہتے ہیں یعنی نظام اسلام کا نظام معیشت فقہ کتاب موجود ہے حدیث کتاب موجود ہے اور لوگ یعنی مطلب یہ کہ یوسف کردھاوی صاحب نے فقہ فقر زرکات لکھی وہ بھی تو مطلب مدارس ہی کے پروردہ ہیں لوگوں نے کہا اب مجھے تو یعنی میری تو اتنے استطاعت نہیں کہ اس کو جج کروں یعنی میں نے لوگوں بڑے علماء سے سنا ہے کہ ایک ہزار سال تک ایسی کتاب زکاة پہ نہیں لکھی گئی اسلامی تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اسلامی معیشت اور اسلامی سیاست یہ ساری فقہ کتاب موجود ہے اور دوسری یعنی جو سپیسیفک کتابیں بھی سیاست پہ جو احکام سلطانیہ کے نام سے جو بڑے بڑے علماء نے لکھی ہیں وہ بھی موجود ہیں تو دینی مداص تعلیم نہیں دے رہے یہ مطلب ایک عجیب سوال ہے جیسے جیسے اسلامی مضامین بھی نہیں پڑھا رہے اور ملک کے کروڑوں بچے جدید عصری علوم زدہ تعلیم کے تحت پڑھ رہے ہیں جس میں اسلامی تر انکا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ نظام تعلیم جو ہے وہ آپ کس طرح مطلب یہ ہے کہ اصولوں سے یعنی کس بنیاد پہ آپ ان سے یہ توقع ہیں کہ ماں اسلامی نظام تربیت ہو اس لیے تو انہوں نے مدارس اور مساجد قائم کی اور ان کی تاکہ ایک حد تک اس کی کمی پوری کر سکیں لیکن یہ کہ اس نظام تعلیم کا مقصد ہی نہیں ہے اسلامی تعلیم تربیت تو آپ اس یعنی یہ سارا پریمس یا آپ کی پریسپوزیشن ہی غلط ہے کیونکہ آپ سوکھ اسلامی ریاست سے یہ توقع کر رہے ہیں کہ وہ اس کے نظام تعلیم میں اسلامی تربیت ہوگی اور علماء سے توقع کریں کہ وہ عصری علوم کے مطابق تاکہ وہ اپنا کام بھی نہ کریں تو یہ عجیب بات ہے اور یہی بڑے طلبہ بڑے ہو کر معاشرے اور سیاست غیر اسلام میں چلا لیکن ریاوتی علماء کرام اپنے دینوں کے اصلاح کا کوئی خیال نہیں اس لیے کہ مطلب یہ ہے کہ ان کا جو دائرۂ کار محدود ہے وہ دائرۂ کار بڑھے گا تو اصلاح خود ہوگی ضرورت ہے یعنی مطلب علم کلام کے عصری علوم کو چھوڑیں پہلے تو علم کلام کی مطلب یہ ہے کہ تجدید کی ضرورت ہے لیکن وہ تجدید اس طرح ہوگی جب علماء اس کا احساس کریں گے اور پھر وہ علوم حاصل کریں گے اور لیکن یہ کہ علماء کو کہنا کہ عصری تعلیم دیں یعنی اس تنادر میں یہ بالکل عجیب بات ہے اس طرح دین مدارت کے نظام میں اچھا جی یہاں یہاں پہ رکتے ہیں پھر اس کو اہم بحث ہے اس کا انشاءاللہ جاری رکھیں اسلام